खुदावंद यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में आप सबकी सलामती चाहते हैं। खुदावंद की फजल से आपकी खिदमत में पैगामात का एक नया सिलसिला पेश करेंगे जिसका उन्वान है सलीब से आगे, बियॉन्ड द क्रॉस। आज इन पैगामात का पहला हिस्सा पेश करते हैं। सलीब से आगे के पैगामात मुख्तलिफ हिस्सों में पेश करेंगे। मसीह की सलीबी मौत और उनका जी उठना बाइबल मुकद्दस के नए अहदनामा यानी अंजील मुकद्दस की बुनियादी तालीम है, और ये बताना भी ज़रूरी है कि यीशु मसीह की तस्लीब और क़यामत का ख़ास मकसद क्या था, और उसके नतीजे में खुदा ने तमाम बनीनो इंसान की आखिरत और उनकी आक़िबत को हमेशा के लिए कैसे बदला है, और मसीह मसलूब की अजीम कुर्बानी से कौन से इंसानों का भला होता है और कैसे। क्या आप ये सब जानना चाहेंगे, और क्या आप ये मानने को तैयार होंगे कि उन लोगों के शुमार में आपका नाम भी हो सकता है, और कुल कायनात के खालिक व मालिक सच्चे जिंदा वाहिद खुदा के लिए ऐसा काम करना नामुमकिन नहीं। बाइबल मुकद्दस में इस्तिस्ना की किताब में खुदा एक सवाल पूछता है मूसा नबी से और उनकी मार्फत तमाम बनी इसराइल से कि क्या कोई काम मेरे लिए दुश्वार है, और फिर यर्मिया नबी के सहीफा में खुदा उस सवाल का जवाब खुद ही देता है इन अल्फाज में, मेरे लिए कुछ भी दुश्वार नहीं। सलीब से आगे के पैगामात मुख्तलिफ हिस्सों में पेश किए जाएंगे ताकि उन तमाम बातों की वाज़ेह समझ और पहचान बहुत से लोगों को हासिल हो जाए उनके अपने भले के लिए। खुदा के पाक कलाम बाइबल मुकद्दस में यीशु मसीह के जिस्म में ज़िंदगी से मुतल्लक़ मरकूम हैं बेशुमार हवाला जात, जिनमें उन तमाम वाक़यात की पेशगी इत्तला दी गई थी जिनका होना खुदा की तरफ से मुकर्रर था, और जैसे बाइबल मुकद्दस में वादे और दावे किए गए थे बिल्कुल वैसे ही हर वादा पूरा हुआ खुदा के ठहराए वक़्त पर। बल्कि सलीब के वाक़या से आगे 2000 साल बीतने के बाद भी सच्चे खुदा के सच्चे वादे आज के दौर में भी खुदा के कलाम के मुताबिक पूरे हो रहे हैं, और इस आखिर ज़माना से आगे भी यीशु मसीह के दुनिया में दूसरी आमद तक, बल्कि उससे भी आगे के ज़माना में जैसे खुदा ने अपने कलाम में पेशगी जाहिर कर रखा है, बिल्कुल वैसे ही खुदा के सब वादे ज़रूर पूरे होते जाएंगे। वो हस्ती जिसने तमाम बनी नौ इंसान की निजात और खलासी के लिए सलीब पर अपनी जान दी, और वो दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, उस निजात दहिंदा का नाम उसकी पैदाइश के वक़्त से यस्सु रखा गया। खुदा के पाक फरिश्ता ने खुदा के हुक्म से उसकी वालदा मुकद्दसा मरियम को जैसे पैगाम दिया उसकी तरफ से, यस्सु नाम जिसका मतलब है खुदा हमारी निजात। मसलूब होने वाली हस्ती की दुरुस्त पहचान हासिल करने के लिए कलाम पाक बाइबल मुकद्दस में से चंद अहम तरीन बयानात का मुतालिया करने की खास ज़रूरत है, और ऐसा करना इस सबब से भी इंतहाई ज़रूरी है क्योंकि दुनिया में कुछ लोग खुदाए कादिर मुतलक के पाक कलाम के बयानात पर अपनी नाक़िस अक़ल से एतराज़ात करते हैं। ऐसा करने वाले लोग सच्चे जिंदा वाहिद खुदा की तौहीन के मुर्तकिब होते हैं। जी हाँ, ऐसी जसारत के मुर्तकिब
لوگوں کو غلط تعلیم ملتی ہے اور انہیں خدا کے سچ سے غافل رکھا جاتا ہے۔ در حقیقت ان کے روحانی رہنماؤں کا جن کا فرض ہے انہیں خدا کا سچ سنانا اور سکھانا، لیکن سخت افسوس کی بات ہے کہ ایسا کرنے کی بجائے وہ روحانی رہنما اور استاد انہیں طرح طرح کے جھوٹ بتا کر گمراہ کرتے ہیں اور خدا کے سچ سے دور رکھتے ہیں۔ بائبل مقدس خالق و مالک زندہ سچے واحد خدا کا سچا ابدی کلام ہے۔ اپنے اس کلام پاک میں سچا خدا صرف سچ ہی کہتا ہے۔ خدا کے پاک کلام کی یہی خوبی ہے اور شناخت بھی کہ خدا اپنے کلام میں کہیں پر بھی اور کبھی بھی غلط بیانی نہیں کرتا اور نہ ہی مبالغہ آرائی کرتا ہے، اور خدا کی باتوں میں خوشامد نہیں پائی جاتی۔ خدا کبھی بھی اپنے کلام میں انسان کو کوئی جھوٹی تسلی نہیں دیتا، کیونکہ وہ سچا خدا ہے۔ خدا کا طریقہ کار کبھی نہیں بدلتا۔ خدا کلام کرتا ہے، خدا وعدہ کرتا ہے، خدا عہد باندھتا ہے، اور خدا اپنے عہد کے عین مطابق ان سب کاموں کو پایا تکمیل تک پہنچاتا ہے۔ خدا ہر ایک انسان پر اس کی روحانی حالت کا سچا اور حقیقی حال ظاہر کرتا ہے۔ خدا کسی کو اندھیرے میں نہیں رکھتا۔ بائبل مقدس میں یہ واضح کیا گیا ہے کہ خدا کا کلام ایک آئینہ کی مانند ہے اور ہر ایک انسان کو اس کی اصل صورت دکھاتا ہے۔ یہ آئینہ محض جسمانی صورت نہیں دکھاتا، بلکہ انسان کو اس کی روحانی صورت بھی دکھاتا ہے کہ انسان کی روحانی حالت کیسی ہے۔ بنی نوع انسان کی شبیہ میں جو بگاڑ آیا، اس کا آغاز گناہ کے آنے سے ہوا۔ خدا نے اسی لیے گناہ کی حقیقت اور تباہ کن طاقت اور اس کے مہلک اثرات کی بابت بڑی صداقت سے اور بڑی وضاحت سے باتفصیل طور پر انسان کی روحانی دیوالیہ پن کو ظاہر کیا ہے اپنے کلام میں۔ خدا نے اپنے کلام میں اس حقیقت کو بالکل دو ٹوک الفاظ میں ظاہر کیا ہے۔ خدا نے بالکل کھرا سچ اپنے کلام میں بخشا ہے ہر ایک انسان کے لیے۔ خدا تمام بنی نوع انسان اور تمام مخلوقات کا مالک ہے، اس لیے صرف وہی تمام مخلوقات کا ہمدرد ہے اور حامی ہے، اور وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ بنی نوع انسان کی شبیہ کے بگاڑ اور روحانی دیوالیہ پن کا کامل علاج صرف خدا کے پاس ہے، اور اسی لیے مہربان، زندہ اور سچے اور کامل خدا نے ہی وہ کامل علاج مہیا کیا ہے نجات دہندہ یسوع مسیح کے وسیلہ۔ صلیب کی بابت مزید معلومات بیان کرنے سے پہلے صلیب پر جان دینے والے مسیح مصلوب کی پہچان اور تعارف بیان کرنا بہت ضروری ہے۔ بائبل مقدس میں یوحنا رسول کی معرفت انجیل مقدس کے پہلے باب کی پہلی 10 آیات میں ایسے لکھا ہے: ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا۔ یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا۔ سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی، اور جو کچھ پیدا ہوا ہے اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ اس میں زندگی تھی، اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی، اور نور تاریکی میں چمکتا ہے اور تاریکی نے اسے قبول نہ کیا۔ ایک آدمی یوحنا نام موجود ہوا جو خدا کی طرف سے بھیجا گیا تھا۔ یہ گواہی کے لیے آیا کہ نور کی گواہی دے، تاکہ سب اس کے وسیلہ سے ایمان لائیں۔ وہ خود تو نور نہ تھا،
مگر نور کی گواہی دینے کو آیا تھا، حقیقی نور جو ہر ایک آدمی کو روشن کرتا ہے، دنیا میں آنے کو تھا۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں 14ویں آیت اسی باب کی، ایسے لکھا ہے، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال ہے۔ صلیب پر قربان ہونے والے نجات دہندہ جو مسیح مصلوب بھی کہلاتے ہیں، وہ حقیقتاً سچے خدا کا سچا کلام ہیں، جو خدا کے ارادے سے، خدا کی مرضی سے اور خدا کے حکم سے مجسم ہوئے، اور جیسے کلام پاک میں لکھا ہے، وہ فضل اور سچائی سے معمور ہو کر انسانوں کے درمیان آئے اور رہے، اور خدا کی مرضی کے مطابق قربان ہوئے، مارے گئے، دفن ہوئے، اور جیسے پیشگی نبوت کے کلام میں بتایا گیا تھا، وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔